السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال یہ ہے کہ پورا سلام کر کے اگر اس کو جواب میں پورا سلام رکھے پھر ومغفرتہ کہے تو یہ عمل کیسا ہے؟ سوال یہ ہے کہ جواب دیتے ہوئے لاسٹ میں مغفرتہ اگر بڑھاتے ہیں تو کیسا ہے؟ تو ایک روایت میں اس کا ذکر ہے لیکن وہ روایت صحیح نہیں ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس کو پہلے صحیح قرار دیا تھا, بعد میں کسی نے نقد کیا تو شیخ البانی رحمہ اللہ اس کا جواب دیا پھر صحیح قرار دیا. لیکن بعض اہل علم بتاتے ہیں کہ تیسری بار جب ان پہ نقد ہوا تھا تو انہوں نے رجوع کر لیا تھا, لیکن یہ رجوع کہیں درج نہیں ان کی کتاب میں, لیکن ایسا ان کی طرف منسوب کیا تھا. لیکن بہرحال روایت سند کے لحاظ سے ثابت نہیں ہے, اس لیے وہ مغفرتہ سلام کے جواب میں نہیں کہنا چاہیے. امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا.